Que é... پاکستان پیپلز پارٹی نے ملک گیر ممبر سازی مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ ایک منفرد مہم جس میں پاکستان کے ہر حصے سے تعلق رکھنے والے پاکستان پیپلز پارٹی کے عہدیداران، جیالے، کارکنان اور حمایتی گھر، گلی، گاؤں اور یونین کاؤنسلز کی سطح پر ممبر سازی مہم چلا رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے ممبر بننے کے لیے 9997 پر اپنا مکمل نام اور شناختی کارڈ نمبر بغیر کسی دیش کے ایس ایم ایس کریں، یا آن لائن رجسٹریشن کے لیے ویب سائٹ www.pppmember.com پر وزٹ کریں۔ اس کے علاوہ آپ اپنے قریبی پاکستان پیپلز پارٹی کے ممبرشپ کیمپ پر وزٹ کر کے بھی ممبرشپ رجسٹریشن کروا سکتے ہیں۔ مہم کے دوران کسی بھی قسم کی مشکلات اور معلومات کے لیے رابطہ کریں۔ ہمارے ہیلپ لائن نمبر 0800-44-777۔ آئیے پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ بنیے اور ایک پرامن، خوشحال اور ترقی پسند پاکستان کے لیے اپنا کردار ادا کیجیے۔